السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیر و مقدم ہے انصاری من کبات یوٹیوب چینل میں۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے سائمہ نام کے معنی۔ یہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا نام ہے۔ آج کی ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، اور آپ کسی بھی نام کا مطلب جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو میں کمنٹ کر دیجیے گا۔ آئیے آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ نام ہے سائمہ۔ سائمہ نام کی انگلش اسپیلنگ ہوتی ہے SAIMA۔ سائمہ نام کا جنس ہوتا ہے لڑکی، یعنی کہ یہ نام لڑکیوں کے لیے مخصوص ہے۔ سائمہ نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے، یعنی کہ یہ نام عربی زبان کا لفظ ہے۔ سائمہ نام مذہب مسلم میں استعمال کیا جانے والا ایک خوبصورت نام ہے۔ سائمہ نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے نمبروں میں ایک نمبر مانا جاتا ہے، جبکہ موافق سمجھے جانے والے دنوں میں اتوار اور منگل مانا جاتا ہے۔ سائمہ نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں سرخ، زنگنما اور ہلکا سبز رنگ مانا جاتا ہے، جبکہ موافق سمجھے جانے والے پتھروں میں پخراج پتھر مانا جاتا ہے۔ سائمہ نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دھاتوؤں میں ہندسوں کے حساب سے تابا مانا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اب ہم جان لیتے ہیں سائمہ نام کے معنی کیا ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش کریں گے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجیے۔ یہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا نام ہے۔ اس نام کے معنی ہوتے ہیں روزے رکھنے والی۔ امید کروں گا آپ کو یہ چھوٹا سا ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو اگر پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے آگے بھی شیئر کر دیجیے۔ ویسے آپ کا پورا نام کیا ہے ہمیں کمنٹ میں لکھ کر ضرور بتائیں، اور آپ کی اسکرین پر جو دو ویڈیو دکھائی جا رہی ہیں ان کو ضرور دیکھیں۔ ملیں گے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔